الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. انبیاء کی سات آیتیں تھیں جن کی ابھی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی. قبل اس کے آئے وافی ہدایہ کے متعلق کچھ عرض کیا جائے یا کسی موضوع پر بحث چھڑے، یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ سرکار ناصر الملت اعلی اللہ مقامہ کی صاحبزادی کے ایصال ثواب کے سلسلے میں یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے، اور سرکار سعید الملت مد ذلہ العالی کی ہمشیرہ محترمہ کے لیے اس مجلس کا انعقاد خود سرکار سعید الملت کے حزب ایما ہوا ہے، اس لیے وہ تمام حاضرین مجلس کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس مجلس کے لیے زحمت فرمائی. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہمارا طریقہ ہے، یہ ہمارا دستور ہے، یہ ہماری زندگی ہے کہ عیسیٰ علیہ ثواب کے سلسلے میں جو مجلسیں منعقد ہوتی ہیں اس میں مرنے والوں کا یا گزشتگان کا ذکر نہیں ہوتا، بلکہ جو ذکر مرنے والوں کو محبوب رہا تھا، جو ان کا مطلوب رہا تھا ان کی زندگی میں، وہی ذکر پھر اس مجلس میں ہوتا ہے، اور اس طرح سے ایک ایسے ثواب کا انتظام ہوتا ہے کہ جس ثواب سے فائدہ دونوں کو ہو، مجلس میں آنے والوں کو بھی فائدہ ہو اور اس کے لیے بھی فائدہ ہو کہ جس کے ایصال ثواب کے لیے مجلس منعقد ہو. اب رہا دنیا کا فائدہ ہے، جب کبھی پوچھا جاتا ہے کہ کیا صورت ہے
فاتحہ کی عام طور پر. تو ہم تو یہی سنتے آئے ہیں کہ ایک ایسے فاتحہ کا انتظام مطلوب ہوتا ہے دنیا کو کہ جہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ مرحوم کو کون سی غذا پسند تھی, کون سا میوہ پسند تھا, تو اب وہ غذاؤں اور میووں پر فاتحہ کے رسوم ادا ہوتے ہیں. یہاں ہمارے پاس بھی کوئی زیادہ فرق نہیں ہے, ہم بھی اسی رزق کو پیش نظر رکھتے ہیں, مگر وہ رزق جو رزق معنوی ہے, جو رزق عقلانی ہے, جو رزق روحی ہے. اس لیے کہ آل محمد کی محبت میں مرنے والا شہید مرتا ہے, اور شہید کے لیے رزق یقینی ہے, رزق یقینی ہے. اور اس اعتبار سے نہیں کہ جہاں قرآن مجید نے یہ کہا سورہ آل عمران میں کہ لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا, وہاں تو کھلے طور پر شہداء کا ذکر ہے. نہیں, دوسرے مقام پر ارشاد ہوا سورہ انعام میں والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا, وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتے ہیں, جو ہر آن ایک سفر میں ہیں, ہر آن جن کے لیے ایک سیر کمال ہے, ہر آن ایک مقام سے دوسرے مقام پر جو رہے حق میں منتقل ہوتے جاتے ہیں, کہ جہاں من بلد الى بلد ہجرت نہیں ہے, بلکہ ایک کیفیت سے دوسری کیفیت تک پہنچنا جو مرضی مولا کے مطابق ہو, ہجرت کی یہ صورت ہے. تو ارشاد ہوا والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا, وہ لوگ جو ہجرت کرتے ہیں اللہ کی راہ میں, اب وہ قتل ہو جائیں یا مر جائیں, لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا, خدا ان کو رزق حسن عطا کرے گا. تو اگر وہاں رزق حسن یہی روٹی ہے, یہی میوہ ہے, یہی پلاؤ ہے, تو امر کوئی معنی نہیں ہے یہاں بھی فاتحہ کے ایسے ہی انتظامات میں. لیکن اگر وہاں کا رزق کچھ اور ہے, کچھ اور ہے, تو اس رزق کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ عقبا کا رزق کیا ہے, جنت کا رزق کیا ہے, آخرت کا رزق کیا ہے, شہیدوں کو کون سا رزق ملتا ہے, اللہ کے پاس سے کون سا رزق عطا ہوتا ہے. مختصر قصہ یہ کہ ہم اس رزق معنوی کو, رزق عقلی کو, رزق نورانی کو, رزق روحانی کو ڈھونڈتے ہیں. اور رزق معنوی یہ ہے کہ انسان جس کو زیادہ چاہتا ہے اس کا زیادہ ذکر کرتا ہے. اس مختصر سی تمہید کے بعد میں ذرا اس آیت کے معنی کو پڑھنا چاہتا ہوں, ترجمے کو بیان کرنا چاہتا ہوں, معنی پہ گفتگو بات ہوگی. حزب حوصلہ, حزب توفیق. ان الذین سبقت لہم من الحسنی, وہ لوگ کہ جن کو آگے بڑھ کر ہماری طرف سے نیکیاں گھیر لیں, ان الذین سبقت لہم من الحسنی, وہ لوگ جن کو ہماری طرف سے آگے بڑھ کے سبقت کر کے نیکیاں گھیر لیتی ہیں, اولئک عنہا مبعدون, یہ شور محشر سے دور رہیں گے. اولئک عنہا مبعدون, یہ ہنگامہ محشر سے دور رہیں گے, جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیتی ہیں. حسنہ, جن کو خوبی توفیق, خوبی قبولیت, خوبی استجابت, یہ ساری چیزیں بڑھ کر گھیر لیں, وہ شور محشر سے دور رہتے ہیں. اولئک عنہا مبعدون لا یسمعون حسیسہا, وہ ذرا سی بھی آواز نہیں سنیں گے شور محشر سے. لا یسمعون حسیسہا, ذرہ برابر آواز ان کے کانوں تک نہیں جائے گی. وہم فی ما اشتہت انفسہم خالدون, اور جو ان کا دل چاہے گا, جس نعمت کو وہ چاہیں گے, اس نعمت میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس سے متمتع ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, ہمیشہ کی کے لیے. لا یحزنہم الفزع الاکبر, ان کو قیامت کی زحمتیں محزون نہیں ہونے دیں گی, وہ محزون نہیں ہوں گے اس خوف سے, اس فزع اکبر سے.
وتتلقاهم الملائكه اور ملائکہ ان سے ملاقات کریں گے اور یہ کہیں گے هذا يومكم الذي كنتم توعدون, یہ تمہارا ہی تو دن ہے, آج یہ سارا انتظام تمہارے لیے ہی تو ہے. هذا يومكم الذي كنتم توعدون, اسی دن کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. هذا يومكم الذي كنتم توعدون, اور کیسا دن, يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب, وہ دن جبکہ ہم آسمانوں کو اس طرح سے لپیٹ دیں گے جیسے کاغذ کے تومار بنائے جاتے ہیں, جیسے کاغذوں کو لپیٹ دیا جاتا ہے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعیدہ, جس طرح سے کہ ہم نے اول خلق کا آغاز کیا تھا اسی طرح سے ہم اس کو لوٹا دیں گے. وعدن علینا انا کنا فاعلین, جیسا آغاز ویسا انجام, یہ ہمارا وعدہ ہے اور ہم ایسا ہی کرنے والے ہیں. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون, ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين, اس میں ایک پیغام ہے مگر اس قوم کے لیے جو عبادت کرنے والی ہے. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين, نہیں بھیجا تجھ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. یہ سورہ انبیاء کی مسلسل 7 آیتیں ہیں, اس میں پہلی آیت ہی عنوان قرار پا سکتی ہے کہ جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیں, خوبی توفیق جن کو بڑھ کر گھیر لے. ان الذین سبقت من الحسنا, جن کو خوبی توفیق جن کا استقبال کرے, اس کے لیے قرآن مجید نے جس لفظ کو استعمال کیا ہے وہ حسنہ, کہ حسن توفیق ہے, حسن بدل ہے, حسن نعمت ہے, حسن عطا ہے, حسن جزا ہے, جو بھی ہے ہماری طرف سے ایک خوبی اس کو, اس کے عمل کو گھیر لے. قرآن مجید میں یہی لفظ ایک دوسرے مقام پر بھی آ گیا, اور اس لیے نہیں کہ ہم لفظ کی تفسیر لفظ ہی سے کرنا چاہتے ہیں, بلکہ فقط اس لیے کہ ذرا سا آپ کے دل و دماغ کا بار نہ ہو اور آپ قرآن مجید کو سمجھنے کی تیزی سے کوشش کریں. میں اس لفظ کے ایک اور صرف کو پیش کر رہا ہوں. یہ 21واں سورہ ہے سورہ انبیاء, 42واں سورہ ہے سورہ شورا, اور سورہ شورا میں پھر یہ لفظ استعمال ہوا ہے مگر اس طرح سے, اور وہ یہ ذالک الذی یبشر اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یہی وجہ ہے کہ خداوند علی اعلی خوشخبری دیتا ہے ایمان والوں کو اور عمل صالح کرنے والوں کو, یہ کہہ کر کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا. یہ ایک عجیب صرف ہے, یعنی کہہ دو کہ ہم کوئی اجر رسالت نہیں مانگتے مگر مودت قربا, اور آیت ختم نہیں ہوئی, آیت یہاں ختم ہوتی ہے. وہ من یقترف حسنتن, اور جو اس طرح سے نیکی کو کمائے, نزد لہو فیہا حسنا, ہماری طرف سے حسن میں اضافہ ہوتا ہے. نزد لہو فیہا حسنا, ہم اس کے حسن میں اضافہ کریں. ان اللہ غفور شکور, خدا بخشنے والا بھی ہے اور خدا بڑا قدردان ہے. یہ شکور کا ہمیشہ اردو میں ترجمہ شکریہ ادا کرنے والا نہیں بلکہ خدا بڑا قدردان ہے, بخشنے والا بھی ہے اور قدردان بھی ہے, کہ جو اس طرح سے نیکی کو حاصل کرے مودت کے بعد تو ہم اپنی طرف سے اس کے حسن میں اضافہ کرتے ہیں. آپ اس طرح سے جس فکر کے نتیجے پر پہنچیں وہ یقیناً آپ کے لیے قابل قبول ہوگا, بشرطے کہ یہ دو آیتیں آپ کے سامنے رہیں. میں تھوڑی سی دور
تک آپ کی فکر کو اور آگے بڑھانا چاہتا ہوں. آئیے ایک مختصر سی تمہید, اور وہ تمہید یہ ہے کہ اگر بحیثیت مسلمان کے ہم کو یقین ہے وجود باری تعالیٰ, بحیثیت مسلمان کے اگر ہم کو یقین ہے اس بات پر کہ ہمارا خالق ایک ہے, تو اس یقین کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم کائنات میں دوام انتظام کے ساتھ وحدت نظام کو دیکھیں. ہم کائنات میں دوام انتظام کے ساتھ وحدت نظام کو دیکھیں گے, اور یہ دیکھیں گے کہ یہ کائنات ایک مقصد اعلیٰ کے ساتھ ہے. خالق ایک ہے, کائنات بے مقصد نہیں ہے. خالق ایک ہے, کائنات بے مقصد نہیں ہے, اور کائنات میں ارتباط ہے. یہ جمادات ہیں, یہ نباتات, یہ حیوانات, یہ موالید ثلاثہ, حد آخر پر انسان, حد آخر پر انسان, اور انسان میں مراتب, ان پڑھ, جاہل, عالم, متقی, مشرک, ملحد, منافق, مرتد, مومن, موحد, مسلم, صاحب زہد, صاحب عبادات, اس طرح سے انسانیت میں مراتب. اور جہاں یہ مراتب ثابت ہو گئے, پتہ یہ چلا کہ جیسے جیسے مرتبے بڑھتے جائیں ویسے ہی مقصد حیات انسانی سے وہ انسان قریب تر ہوتا جائے گا کہ جس کو اس کے خالق نے ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. اس واسطے ارشاد ہوا وہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, اللہ نے صاحبان ایمان کو اور صاحبان علم کو درجے عطا کیے ہیں, درجے عطا کیے ہیں, اور یہ درجے ہیں انسانیت میں درجے ہیں. اور جیسے ہی اس بات کا اعلان قرآن نے کیا کہ انسانیت میں مراتب ہیں, انسانیت میں مراتب ہیں, قرآن مجید مساوات کا قائل نہیں ہے, انسان کے مساوی ہونے کا قرآن قائل نہیں ہے. کسی مقام کا قرآن نے یہ نہیں کہا کہ سب مساوی ہیں, نہیں, بلکہ قرآن مجید نے اس بات کی تصریح کر دی کہ مراتب درجات. اور پھر ذات واجب کے اسماء میں سے ایک نام ہے رفیع الدرجات, خدا کے ناموں میں سے ایک نام ہے رفیع الدرجات. اور آیت یہ ہے رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده, درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش اپنی طرف سے روح قدس کو روانہ کرتا ہے یا روح امر کو روانہ کرتا ہے اس بندے کی طرف جس بندے کو پسند کر لیتا ہے. تو کمال قرب میں مراتب کے سلسلے میں ایک مرتبہ کمال لازم ہے. اگر مراتب کا تصور ہے مرتبہ کمال لازم ہے, اور اگر مرتبہ کمال ہے تو ہر دور میں اس مرتبے پر کوئی نہ کوئی فائز ہے, ہر دور میں اس مرتبے پر کوئی نہ کوئی فائز ہے. فکر کو ہمیشہ مسلسل رکھنے کی کوشش کیجئے. اگر خدا کا وجود ثابت ہے تو وحدت نظام ثابت ہے, وحدت نظام بغیر مقصد کے نہیں ہے. اگر مقصد حیات ہے تو مقصد حیات کی تکمیل انسان ہی سے ممکن ہے, جمادات سے ممکن نہیں ہے, حیوانات سے ممکن نہیں ہے, نباتات سے ممکن نہیں ہے. اگر انسان سے مقصد حیات کی تکمیل ممکن ہے تو انسانیت میں مراتب ہیں, انسانیت میں مراتب ہیں. جاہل مقصد کو پورا نہیں کر سکتا, عالم سے مقصد پورا ہو سکتا ہے, نادان سے مقصد پورا نہیں ہو سکتا, صاحب ہوش و فہم و شعور سے مقصد الہی پورا ہو سکتا ہے. اور اسی طرح سے یہ مرتبے بڑھتے بڑھتے رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ, جس کو پسند کرتا ہے اپنے بندوں میں سے اس پر روح کو نازل کرتا ہے. ایسے بندے کا وجود ہر دور میں لازم ہے, نبی نہ ہو نہ صحیح, رسول نہ ہو نہ صحیح. آپ نے سنا نبی نہ ہو, یہ کوئی قابل ذکر نہیں ہے اس وقت, کہ رسول نہ ہو ہم اسے بحث نہیں کرتے کہ رسول ہے کہ نہیں ہے, مگر کمال قرب الہی میں ایسے بندوں کا وجود ثابت ہے کہ جن کے ہر عمل کو ذات واجب بنظر استحسان دیکھے, اور یہی وہ مقام ہے کہ جن کو بڑھ کر اس کی طرف سے خوبی عمل خوبی جزا گھیر لیتی ہے.
اور ہر عمل اس کا پسند ہوتا ہے، ہر کام اس کا پسندیدہ ہوتا ہے کہ میرے بندے کا یہ عمل ہم کو پسند ہے، ہمارے بندے کی یہ فکر ہم کو پسند ہے۔ یہ اگر گفتگو ذہن میں رہے تو ممکن ہے آپ اس سے کبھی کسی موقع پر فائدہ اٹھائیں۔ میں اپنے کلام کو مدلل کرنے کے لیے ایک امیر المومنین کا ایک عجیب و غریب خطبہ، بلکہ خطبے کے بہت ہی مختصر سے چند اجزاء آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک پالیسی ہے جس کا اعلان امیر المومنین نے کیا۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ ما برہ للہ فی البرہۃ بعد البرہۃ وازمان الفترات عباد ناجاہم فی فکرہم وکلمہم فی ذات عقولہم۔ میں اس کا ترجمہ عرض کر رہا ہوں کہ خداوند علی اعلی کو کتنا پسند ہے یہ امر کہ فی برہۃ بعد البرہۃ، کہ ہر دور میں، ہر دور کے بعد، ہر زمانے میں، ہر زمانے کے بعد، انبیاء کی غیر موجودگی میں، زمانہ فترت میں جبکہ نبی ایک جا چکا ہو اور ایک نبی آنے والا ہو، ایسے ادوار میں خداوند علی اعلی ہمیشہ ان بندوں کو پسند کرتا ہے جن کی فکر پر ذات واجب کو ناز ہوتا ہے، اور جہاں خدا کلام کرتا ہے کمال عقل پر ان بندوں سے۔ وَقَلَّمَهُمْ فِي ذَاتِ عُقُولِهِمْ، ان کے میزان عقل پر خداوند علی اعلی ان سے کلام کرتا ہے۔ امیر المومنین یہ ارشاد فرماتے ہیں، اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ فَاسْتَصْحَبُوا بِنُورِ يَقْظَةٍ فِي الْأَسْمَاءِ وَالْأَبْصَارِ وَالْأَفْئِدَةِ۔ یہ وہ بندے ہوتے ہیں کہ اپنی بیداری کے نور سے، اپنی بیداری کے نور سے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، دل رکھنے والوں کو بیدار کرتے جاتے ہیں۔ یہ وہ بندے ہیں، یہ انبیاء نہیں ہیں، یہ انبیاء نہیں۔ اب اس کے بعد میں پھر آیت کی طرف واپس آتا ہوں، فقط اس لیے کہ ذرا سی ایک علمی صحبت ہے اور ماشاءاللہ سے سمجھدار حضرات بیٹھے ہیں، بجائے اس کے کہ ان کا وقت خراب کیا جائے، گفتگو واضح ہو اور آیات کے متعلق ہو، تفسیر کے متعلق ہو۔ ان الذین سبقت لهم من الحسنی، صاحب کشاف نے اس کی تفسیر لکھی ہے، دوسری جلد۔ اور یہ لکھتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ابن ابی حاتم، ابن عدی، اور اس طرح سے دو راویوں کے اور نام لیے کہ وہ موجود تھے، امیر المومنین نے اس آیت کی تلاوت کی، حضرت علی نے اس آیت کی تلاوت کی۔ ان الذین سبقت لهم من الحسنی، جن کو پڑھ کر ہماری طرف سے نیکیاں گھیر لیتی ہیں، اور رک کے آپ نے کہا انا منہم، میں انہی میں سے ہوں، میں انہی میں سے ہوں، انا منہم۔ صاحب کشاف نے لکھا کہ علی نے جب اس آیت کی تلاوت کی کہا انا منہم۔ یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں، یہ وہ ہیں کہ جن کو ملائکہ آگے بڑھ کے کہیں گے کہ ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، یہ تمہارا ہی تو دن ہے، یہ تمہارا ہی تو دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ لا یحزنہم الفزع الاکبر، ان کو فزع اکبر محزون نہیں کرے گا، آواز تک نہیں جائے گی۔ لا یسمعون حسیسہا، محشر سب کے لیے قیامت۔ لیکن کلام مجید نے اسی محشر کے سلسلے میں جتنی آیتیں کلام مجید میں موجود ہیں، ہر آیت میں استثنا ہے۔ ایک عجیب گفتگو ہے، عجیب بحث ہے، اگر آپ یاد رکھنے کی کوشش کریں۔ پہلی منزل نفخ سور، کہ ایک آواز آئے گی، ایک آواز آئے گی، اس قیامت کی آواز ہوگی کہ جو کچھ بھی زندہ ہوں گے، موجود ہوں گے، ان کی روحیں پرواز کر جائیں گی، فقط آواز۔ وہ نُفِقَ فِي الصُّورِ، جب سور پھونکے گا، فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہوں گے، جو بھی مخلوق ہوگی، سوائے ایک چیخ، اور کہیں سے کوئی آواز سنائی نہیں دے گی، اور سب چیخ اٹھیں گے،
الا من شاء اللہ، مگر وہ کہ جن کو خدا چاہے. کمال قرب پر ایسے بندے ہمیشہ ہیں. سمجھنے کی کوشش کیجئے، محشر زمان و مکان میں ہے، محشر زمان و مکان میں ہے، کمال قرب میں، اندیت الہی میں جو بندے فائز ہیں زمان و مکان سے بلند ہیں. اس لیے لا یحزنہم الفزع الاکبر لا یسمعون حسیسہا، وہ شور محشر نہیں سنیں گے، ان کو فضع اکبر کا حزن نہیں ہوگا، اور وہ اس منزل پر ہیں کہ الا من شاء اللہ، مگر ان کے جن کے لیے خدا چاہے کہ ان کو محشر متاثر نہ کرے. تو یہ ہے کمال قرب کی منزل، کمال قرب کی منزل. یہاں گفتگو تھوڑی سی دیر، یہاں گفتگو نبوت سے نہیں ہے، یہاں گفتگو رسالت سے نہیں. جب نبوت اور رسالت سے ہم گفتگو نہیں کر رہے ہیں تو آپ ملوکیت کی بحث کیوں چھیڑ رہے ہیں؟ آپ شاہی کی بحث کیوں چھیڑ رہے ہیں؟ آپ اقتدار کی گفتگو کیوں چھیڑ رہے ہیں؟ آپ خلافت ظاہری کی گفتگو کیوں چھیڑ رہے ہیں؟ جب نبوت اور رسالت زیر بحث نہیں ہے تو اس کے معنی یہ کمال قرب پر کچھ ایسے بندے ہیں جہاں عہدوں سے بحث نہیں ہوتی، جہاں الہی عہدوں سے بحث نہیں ہوتی. تو دنیا کے دیے ہوئے عہدے کیوں زیر بحث آئیں؟ چنانچہ یہی جان کر، یہی جان کر کہ بہت سے ایسے مقامات ہیں فضائل میں کہ جہاں تک پہنچنا ناممکن ہے انسان کے لیے، جہاں تک پہنچنا ناممکن ہے. دیکھیے آپ نے صدہ فضائل سنے ہوں گے امیر المومنین کے، صدہ فضائل سنے ہوں گے، لیکن دنیا نے کیا کیا؟ دنیا نے یہ کیا کہ وزعان حدیث کو بٹھا کر فوراً اس کے مقابل میں ایک اور حدیث کو وضع کر دینے کی کوشش کی کہ صاحب ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے. انا مدینۃ العلم والی بابہا، اب اس کے لیے ایک سقف کی بھی ضرورت تھی، چند کھڑکیوں کی بھی ضرورت تھی، اس کے لیے صحن کی بھی ضرورت تھی، اس کے لیے دروازوں کے علاوہ گویا محرابوں کی ضرورت تھی. یہ بھی ایسی حدیثیں بن گئی، ہر مقام پر ایک حدیث. مگر سارے احادیث کے وضع کرنے والے جان رہے تھے کہ جہاں ہمارے حدود ختم ہوتے ہیں وہاں سے آل محمد کے فضائل شروع. میں اس مسئلے کو ایک تاریخ کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھوں. دور بنی عباس ہے، اور وہ دور ہے جو شیخ صدوق سے متصل ہے. محمد ابن علی ابن حسین ابن موسیٰ ابن بابوہ قمی، جن کا سنِ وفات 381 ہجری ہے، صاحب من لا یحزن، یہ اپنی کتاب عمالی میں اس واقعے کو لکھتے ہیں. اتنا اہم واقعہ ہی ہے کہ جہاں احادیث کو لکھتے ہیں وہاں ایک تاریخی واقعے کو لکھتے ہیں عمالی. اور بیان کرتے ہیں کہ ان کے شیخ اجازہ نے ان سے بیان کیا کہ بغداد کے قاضی جس کا نام تھا سماعہ، اس کے دربار میں وہاں کا ایک رئیس تاجر آیا، بہت ہی مالدار تاجر تھا، وہ آیا ان کے دربار میں جو بغداد کے کورٹ کا جج بھی تھا، سماعہ قاضی بھی تھا. اس نے کہا کہ میرے لیے بڑی حیرت کا یہ مقام ہے کہ مجھ پہ ایک ایسا واقعہ گزر گیا کہ میں حیران ہوں کہ اس کو کس طرح سے بیان کروں اور کس طرح سے چھپاؤں. سماعہ نے کہا کیا واقعہ؟ کہا کچھ نہیں، میں کچھ دنوں پہلے کوفہ گیا تھا، میں کوفے کی مسجد میں پہنچا یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کی وسعت کی تعریف سنتا ہوں کہ بہت وسیع مسجد ہے، میں بھی دیکھوں. اور جب اندر پہنچ گیا تو دل چاہا کہ دو رکعت نماز پڑھوں. میں نماز پڑھنے کے لیے ایک مقام پر پہنچا، میں نے دیکھا میرے سامنے ایک عورت کھڑی ہوئی ہے اور اس نے دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے پھیلا دیا قبلہ رو ہو کر، اور وہ آواز دے رہی ہے یا مشہوراً فی السماواتی و یا مشہوراً فی الارضین، اے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے، اے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے، وہ یا مشہوراً فی الدنیا و یا مشہوراً فی الآخرہ، اے وہ جو دنیا میں مشہور ہے، اے وہ جو آخرت میں مشہور ہے. جہدت الجبابرت والملوک لإطفاء نورک و اخفاض ذکرک، بڑے بڑے جبار بادشاہوں نے یہ کوشش کی کہ تیرے نور کو چھپا دیں، تیرے ذکر کو مٹا دیں.
اللہ لذکرک الا قلوبہ ولا نورک الا اتمامہ، لیکن اللہ نے یہ چاہا کہ جہاں تیرا ذکر چھوئے وہ درجہ کمال پر جائے، جہاں تیرا نور آئے وہ درجہ تمام پر پہنچے. اور اس نے ختم کیا اس آواز کو، اپنے اس التجا کو، اس جملے پر، ولو کرہ المشرکون، اگرچہ مشرکین کراہت کرتے رہے. اس نے کہا یا امت اللہ من ہوا، اے کنیز خدا یہ کون ہے، یہ کس کا تذکرہ ہے جو زمینوں میں مشہور ہے، آسمانوں میں مشہور ہے، دنیا میں مشہور ہے، آخرت میں مشہور ہے؟ جبابرہ نے اور ملوک نے جس کے ذکر کو مٹانے اور چھپانے کی کوشش کی، یہ کس کا ذکر ہے؟ کہو امیر المومنین. اس نے کہا کون امیر المومنین؟ یہ ہر بادشاہ کو امیر المومنین کہتے تھے، ہر بادشاہ کو امیر المومنین کہتے تھے. کہا کون امیر المومنین؟ اس نے پریشان ہو کے صورت دیکھی، کہا تو نہیں جانتا، وہ علی ابن ابی طالب. یہاں اس نے گفتگو کو ختم نہیں کیا، نام لیتے ہی کہا الذی لا یجوز التوحید الا بولایتہ، وہ علی جہاں توحید مکمل نہیں ہو سکتی بغیر اس کی محبت کے. یہ کہتا ہے کہ میں پریشان ہو کے اپنی وحشت کو، اپنی حیرت کو چھپانے کی میں نے کوشش کی، اور اس کے بعد مجمع زیادہ تھا، میں نے اس کو ڈھونڈنا شروع کیا، میں نے اس کو پھر نہیں پایا. مگر اس نے سماع سے کہا کہ کچھ تم بتلا سکتے ہو کہ اس کی کیا حقیقت ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ سماع نے کہا جو کچھ اس نے کہا وہی حقیقت ہے، جو اس نے کہا وہی حقیقت ہے، اس کے سوا کوئی حقیقت نہیں ہے. تو فضائل کو وضع کرنے والے غیروں کے لیے وہ جان رہے تھے، وہ جان رہے تھے کہ جہاں ساری انسانی کوششیں وضع حدیث میں ختم ہو جائیں گی، وہاں سے آل محمد کے فضائل شروع ہوں گے، اور پھر جس کی حد نہیں، انتہا نہیں. ہاں، ایک صورت یہ تھی اس سلسلے میں کہ دنیا کی کوشش یہ رہی کہ ہمارے وہ روحانی پیشوائی کا معاملہ ہو، دینی اقتداء کی منزل ہو، یا علم و فضل کی مسند ہو. عوام یہ چاہتے ہیں کہ ان کا دینی مقتدا، ان کا روحانی پیشوا ان سے بہت زیادہ بلند نہ ہو، ذرا ملتی جلتی سطح ہو، ملتی جلتی سطح ہو، ذرا ہاتھ بلند کر لیں تو وہ آ جائے ہاتھ میں، ذرا سا نگاہ بلند کر لیں تو اس کو دیکھ سکیں، ذرا سا سننا چاہیں تو اس کی آواز کو سمجھ سکیں، بہت زیادہ بلند نہ ہو. یہ عوام کا شروع سے قاعدہ رہا ہے کہ ان کا مقام اقتداء و مسند ارشاد ان سے بہت زیادہ بلند نہ ہو، بہت زیادہ بلند نہ ہو. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ کہ اگر کبھی موقع ملے تو پھر خرقہ ان تک آ سکے، یعنی وہ خرقہ جانشینی، خرقہ خلافت پھر ان کو مل سکے، اس لیے بہت زیادہ بلند نہ ہو تاکہ سطح بعد میں یکساں ہو سکے. آپ مجھے سمجھ رہے ہیں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، بے بذاتی ہے، اس لیے ظاہر ہے کہ میں اپنے مقصد کو پوری طرح واضح نہیں کر سکتا ہوں، لیکن آپ کو سمجھنا چاہیے. صورت فہم آپ کا ہمیشہ سے طریقہ رہا ہے، زیادہ اونچی سطح کو عوام پسند نہیں کرتے، اور جہاں بہت اونچی سطح پر کوئی نظر آ جائے تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ نگاہ خلق کو ادھر سے موڑ دیں، فقط اس لیے کہ کہیں حق و باطل میں تمیز نہ ہو جائے، کہیں حق و باطل میں تمیز نہ ہو جائے. اس طرح سے نگاہ قلب کو اس بلندی سے ہٹانے کے لیے جو پہلا نسخہ ہے وہ حسد. اس فکر کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی، حسد. آپ کہیں گے حسد سے کیا تعلق ہے؟ نہیں، حسد سے بڑا گہرا تعلق ہے ان منازل کا، چنانچہ قرآن مجید نے واضح طور پر بے اختیار کہہ دیا اور کہا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما.
کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی آل ابراہیم سے کہ ہم نے ان کو اپنے فضل سے کتاب عطا کی, حکمت عطا کی, ملک عظیم دے دیا؟ کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی؟ اچھا تو حسد کرے, حسد کرے, مگر محسود کا نقصان نہیں ہے, نقصان تو حاصل ہی کو ہے نا. امیر المومنین کا ایک اچھا سا جملہ ہے, اگر اور کچھ یاد نہ رہے تو وہی یاد رہے, ارشاد فرماتے ہیں صحت الجسد من قلت الحسد. جسم کو اچھا رکھنا چاہتے ہو حسد کم کرو. صحت الجسد من قلت الحسد, اگر جسمانی صحت چاہتے ہو حسد کم کرو. جہاں بالکل حسد نہیں ہوتا وہاں صحت بہت اچھی ہوتی ہے. صحت الجسد من قلت الحسد, یہ امیر المومنین ہی ارشاد فرما سکتے ہیں, اس لیے کہ سب سے زیادہ محسود ہیں, ساری دنیا کو حسد ہے ان سے, ساری دنیا کو حسد ہے ان سے, اس لیے علی اپنے سوا سارے حسد کرنے والوں کو بیمار سمجھتے ہیں. کسی کی نگاہ بیمار ہے, کسی کی قوت ناطقہ بیمار ہے, کسی کا دل بیمار ہے, کسی کا عقل, کسی کی عقل بیمار ہے, کسی کا شعور بیمار ہے, سب بیمار ہیں, سب بیمار ہیں. دلوں کی بیماری عام ہے, فی قلوبہم مرض. تو اس طرح سے ہم انہوں نے فرماتے ہیں صحت الجسد من قلت الحسد, انسان کے لیے جسمانی صحت کا دار و مدار ہے قلت حسد. اور قرآن مجید کہتا ہے ام یحسدون الناس, کیا پوری انسانیت حسد کرتی رہے گی؟ تو اب آپ کو صحیح المزاج کتنے ملیں گے؟ پوری انسانیت حسد کرتی رہے گی تو صحیح المزاج انسانوں میں کتنے ملیں گے؟ اور کس بات پہ حسد ہے کہ آل ابراہیم کو ہم نے اپنے پاس سے دیا, اپنے فضل سے دیا, ان سے نہیں مانگا آل ابراہیم نے کہ تم مدینہ دے دو, مکہ دے دو, شام دے دو, یہ حکومت دے دو, وہ حکومت دے دو, نہیں, ہم نے دیا ہے. آتیناہم ملکاً عظیما, ہم نے ملک عظیم ان کو عطا کیا, ملک عظیم ان کو عطا کیا ہے, جس ملک عظیم کے یہ حدود نہیں ہے جو تمہارے جغرافی حدود ہو, وہ حدود دوسرے ہیں. تو اب آپ نے اندازہ کیا کہ یہاں بلندیوں سے حسد ہوتا ہے, اور بلندیاں پہچانی جاتی ہیں حسد سے. جہاں کسی نہ کسی کی شکایت کی, سمجھ لو بہت بلند. آپ سمجھ رہے ہیں, جہاں کسی نے شکایت کی سمجھ لو یقیناً بلند ہوگا. ہم یحسدون الناس, دنیا شکایت کرتی رہی, ہم نے شکایتوں کو سننے کی بھی کوشش کی, دعوت ذوالعشیرہ سے شکایتوں کے دفتر کھل گئے, کم سنی ہی تھی دنیا نے شکایتوں کی کوشش کی, پھر ہجرت کی رات تو یقیناً اور بھی لوگوں کو موقع مل گیا شکایت کا, پھر آگے بڑھ گئے, بدر میں شکایت, احد میں شکایت, خیبر میں شکایت, حدف میں شکایت, یہاں تک کہ وہ منزل آ گئی جب کھل کے شکایت کا موقع ملا کہ یہ کیا بات ہے کہ آپ نے ہم کو کچھ آیتیں دی اور اس کے بعد پھر ہم کو روک لیا, پھر ان کو آیتیں دے دیں, وہ لے کے چلے گئے آیتوں کو. بہرحال شکایتیں بہت زیادہ ہو, سلسلہ رکا نہیں, پھر جمل میں شکایت, صفین میں شکایت, یہاں تک کہ رحلت واقع ہو گئی, شہادت واقع ہو گئی, مگر شکایتیں ہیں کہ کم نہیں ہوتی. تو شکایت وہ بیماری ہے, شکایت کے ایک معنی آپ معلوم ہے, بیماری ہے, یعنی حسد ہے, حسد ہے, قیامت تک یہ حسد رہے گا. آل محمد قیامت تک محسود رہیں گے. گفتگو جب اس منزل پر آ گئی تو ایک اچھی سی بات ہے, اگر یاد رکھنے کی کوشش کریں, یعنی آل محمد کے دوستوں سے بھی حسد ہوتا ہے, فقط آل محمد ہی سے نہیں, ان کے دوستوں سے بھی حسد ہوتا ہے کہ کس پارٹی سے ان کا تعلق ہے, کس گروہ سے ان کا تعلق ہے, کس جماعت سے ان کا تعلق ہے, کتنے مطمئن ہیں, کتنے خوش ہیں, کتنے شاداب چہرے ہیں, کتنی پربہار عقلیں ہیں, یہ سب ہیں وجوہ حسد ہیں. امین مومنین نے اس کی بھی وضاحت کر, اس کی بھی وضاحت کر دی. تیسری خلافت کے دور میں کہا گیا ابو ذر سے کہ چلے جاؤ, ابو ذر سے چلے جاؤ. ابو ذر اجلہ صحابہ سے, ابو ذر بہت بڑے صحابی ہیں رسول کے, اور ظاہر ہے کہ جو احترام صحابیت کے لیے ہے
وہ ہونا چاہیے ابو ذر کے لیے بھی. ابو ذر سے کہا گیا کہ چلے جاؤ, اور عام طور پر مدینے میں اعلان کیا گیا کہ کوئی ان کو چھوڑنے کے لیے نہ جائے. لیکن مروان ابن حکم جو ساتھ ساتھ نگراں تھا, وہ بیان کرتا ہے کہ علی بھی چلے, حسن بھی چلے, حسین بھی. حسن ابن علی نے کچھ باتیں کرنے کی کوشش کی تو مروان ابن حکم نے کہا کہ آپ کو خیال نہیں آتا, حکومت کے دشمن سے آپ باتیں کر رہے ہیں. آگے بڑھ کے امیر المومنین نے تازیانہ منہ پہ مار دیا کہ تو اور محمد کے نواسے کو ٹوکتا ہے. اور یہ پورا واقعہ نہج البلاغہ میں, تو اور محمد کے نواسے کو ٹوکتا. اس کے بعد خود علی آگے بڑھے اور کہا یا ابا ذر انک غضبت للہ. ابو ذر تم اگر غضبناک ہو کر جا رہے ہو تو اللہ کے لیے, تم کو جو غصہ ہے تو اللہ کے لیے. فرج لمن غضبت له, بس اب اسی سے توقع رکھو جس کی خاطر تم غضبناک, اب اسی سے آسرا رہے, اسی سے توقعات رہے جس کی خاطر تم غضبناک ہو. یا ابا ذر ان القوم خوفوك على دنياهم وخفتهم على دينك. اے ابو ذر یہ قوم ڈر گئی تم سے اپنی دنیا کے لیے, تم ڈر گئے اس قوم سے اپنی دین کے لیے. ان القوم خوفوك على دنياهم وخفتهم على دينك. یہ قوم ڈر گئی تم سے کہ کہیں ان کی دنیا تباہ نہ ہو جائے, تم ڈر گئے ان سے کہ کہیں تمہارا دین زد میں نہ آ جائے. تو اچھا اس دین کو لے کے جاؤ, اس دین کو لے کے جاؤ. اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں وَسَتَعْلَمُ مَنِ الرَّابِحُ قَدَمْ وَأَكْثَرُهُ الصَّدَى. ابو ذر کل معلوم ہو جائے گا تم کو کہ آنے والے دن میں فائدے میں کون رہا اور سب سے زیادہ کس سے حسد کیا گیا. وَسَتَعْلَمُ مَنِ الرَّابِحُ غَدًا وَأَكْثَرُهُ الصَّدَى. ابو ذر تم کو پتا چل جائے گا کہ کل کون زیادہ فائدے میں ہے اور کس سے زیادہ حسد کیا جا رہا ہے. یہ معجزہ ہے امیر المومنین کا. ساری دنیا اسلام آج صحابہ کی تاریخ لکھتی ہے, صحابہ کے فضائل بیان کرتی ہے, ابو ذر کا نام ہی نہیں ہے. ایک عجیب حقیقت عرض کر رہا ہوں, نہ ریڈیو کبھی ابو ذر کا نام لیتا ہے, نہ اخبارات میں ابو ذر کا تذکرہ آتا ہے, کبھی کسی موقع پر نام بھی آ گیا تو پھر وہ تاریخ کو بچا کے لکھنے کی کوشش ہوتی ہے کہ کہیں ابو ذر کے تذکرے سے کوئی اور پہچانے نہ جائے. اس منزل پر پہنچ کے جملے کو ختم کرنا چاہیے. ارشاد سناتے ہیں یا ابو ذر, یہ آخری جملہ, لا یونسنک الا الحق ولا یوحشنک الا الباطل. ابو ذر تجھ سے مانوس نہ ہوگا مگر حق, اور تجھ سے وحشت نہ کرے گا مگر باطل. گفتگو اگر سمجھ میں آئی تو ابو ذر معیار حق و باطل بن گئے. ابو ذر معیار حق و باطل بن گئے. غلام کا حال یہ, غلام کا حال یہ جس کے فضائل کو ان کا آقا بیان کر رہا ہے, جن کے فضائل کو ان کا مولا بیان کر رہا ہے, تو مولا کی منزل تو بہت بلند ہے. لا یونسنک الا الحق ولا یوحشنک الا الباطل. مانوس نہ رہو گے تم مگر حق سے, وحشت نہ کرو گے مگر باطل. تو جس سے ابو ذر مانوس ہو جائے, جس سے ابو ذر وحشت کریں, یہ ہے حق و باطل کا معیار. تو پھر کیا تذکرہ ہے ان بندگان خاص کا کہ مولانا روم جہاں کہتے ہوں وزیر کنگرائے کبریاش مردانند فرشتہ سیدو پیمبر شکارو یزدانگیر. اس بلندی پر جو بندے فائز ہیں, مقام قرب کمال پر پہنچ کر جو قربا ہو جائیں, ان کے لیے ایسی منزل ہے کہ جس کے متعلق صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ رسالت نہیں ہے, نبوت نہیں ہے, بظاہر کوئی عہدہ نہیں ہے, لیکن قرب کمال پر, قرب کمال پر ہر عمل ان کا اللہ کے پاس ممدوح ہے, ہر عمل ان کا اللہ کے پاس مشکور ہے, ہر عمل کے لیے آواز آ رہی ہے
کہ سبقت لہم من الحسنا، ہماری طرف سے نیکیاں ان کو بڑھ کر گھیر لیتی ہیں. گفتگو اس منزل پر رک جائے تو مناسب ہے. آپ نے دیکھا کہ اس منزل بلند پر وہ بندے موجود ہیں جو عباد میں، جو مخلوق میں اور خالق کے درمیان ہمیشہ واسطہ رہیں، واسطہ رہیں. اور ہمارے تعقل کا کمال ہی ہے کہ اگر فکر مسلسل ہے تو ایسے مقرب بندوں کا وجود لازم ہے. بغیر اس کے یہ فارمولا درست نہیں ہوتا، بغیر اس کے یہ سسٹم پورا مکمل نہیں ہوتا، بغیر اس کے یہ نظام اپنے کمال پر نہیں پہنچتا، بغیر اس تصور کے کہ ہیں مقرب بندے، کمال قرب پر فائز. اور جب ایسے بندے موجود ہیں تو ان کی محبت، ان سے نزدیکی، ان کی قربت اور ان کے فضائل سے اکتساب علم، اکتساب عقل ہمارے لیے لازم ہے. ہر عقل مند آدمی کا فریضہ یہ ہے کہ کامل کو ڈھونڈے، ناقص کے پاس نہ جائے، کامل کی تلاش کرے، ناقص کے پاس نہ جائے، تاکہ انسان خود اپنے کمال تک پہنچنے کی کوشش کرے. اور یہ سلسلہ جس مقام پر پہنچے گا وہ سلسلہ یہی ہے کہ وہ عالمین کے لیے رحمت بن جاتا ہے، ایسا بندہ کمال قرب پر پہنچ کر. گفتگو امیر المومنین کی ہے، گفتگو حسن ابن علی کی ہے، گفتگو حسین ابن علی کی ہے، گفتگو ہر اس معصوم کی ہے جو اس طرح سے کمال قرب پر فائز ہے، کمال قرب پر فائز ہے. ہم عہدوں کی بحث نہیں کرتے، مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ دور بغیر ان کے نہیں ہے، زمانہ بغیر ان کے نہیں ہے. ہونا چاہیے کوئی کامل، ہونا چاہیے کوئی کامل اس منزل بلند پر جو محسود بھی ہو. دنیا کی نگاہیں ادھر سے اگرچہ ہٹنا چاہیں مگر ہٹ نہ سکیں، بار بار نگاہ ادھر ہی جائے اور بار بار انسان یہ کہتا ہوا پایا جائے کوئی ہے، کوئی ہے. لیکن اپنی پستیوں کو چھپانے کے لیے اور اپنی پستیوں پر پردے ڈالنے کے لیے انسان ہمیشہ ایسے انسانوں کو مقابل پر لاتا ہے کہ جہاں یہ سمجھا جائے کہ یہ ظاہری وجاہتوں کو لے کر، یہ ظاہری عظمتوں کو لے کر، یہ ظاہری بلندیوں کو لے کر یہ لوگ واقعی اسلام میں ایک مقام رکھتے ہیں، حالانکہ اسلام میں ان کا کوئی مقام نہیں. گفتگو ختم ہوئی. شاہیوں نے اپنے لیے اس مقام کو اسپائر کیا، شاہیوں نے یہ چاہا کہ ہم کو بھی وہ جگہ مل جائے. اس لیے جب موقع ملا بادشاہوں کے لیے حدیثیں وضع ہوں، جب موقع ملا امیر شام نے یہ کوشش کی کہ ملوکیت کے لیے ایک حدیث وضع کر دی جائے. ذل الہی، ذل ہمایونی سے لے کر ڈیوائن اتھارٹی تک کہ آپ کو تو الہی حق حاصل ہے، الہی حق حاصل. اور ایسے تاجداروں کے مقابل میں جب ان بندگان خدا نے قیام کیا کہ حق ہمارے ساتھ ہے، تو اس وقت پتا چلا کہ ہاں ہاں یہی وہ لوگ ہو سکتے ہیں کہ ہر دور میں اگر ان کا دامن تھامنے کی کوشش کی جائے اور اگر ان سے محبت کی جائے تو بلندیوں میں، پستیوں میں، زمانے کے ہر نشیب و فراز میں، آغاز میں، انجام میں، دنیا میں، آخرت میں چین ملے گا، چین ملے گا. اس لیے کہ شاہی کی محبت نجات نہیں ہے، اقتدار کی محبت انسان کے لیے گلو خلاصی کا باعث نہیں ہے. بجائے اس کے معصوم فرماتے ہیں ہماری محبت سات جگہ کام آتی ہے، ہماری محبت سات جگہ کام آتی ہے. معصوم فرماتے ہیں، اور اس کو ابن بابوہ نے لکھا، شیخ صدوق ارشاد فرمایا نزا میں ہماری محبت کام آتی ہے، نزا میں ہماری محبت کام آتی ہے. موت کے بعد ہماری محبت کام آتی ہے جیسے کہ ہی وہ قبر میں پہنچا اس کو ہم وحشت سے بچاتے ہیں. منکر و نکیر کے سوال کے وقت ہماری محبت کام آتی ہے، با
پر زخم ہماری محبت کام آتی ہے، جب قبر سے اٹھائے جاتے ہیں ہماری محبت کام آتی ہے، میزان میں ہماری محبت کام آتی ہے، صراط پر ہماری محبت کام آتی ہے، کوثر پر ہماری محبت کام آتی ہے، یہاں تک کہ در فردوس پہ ہماری محبت کام آتی ہے، اور ہم لے کے چلتے ہیں کہ چلو ہمارے ساتھ چلو۔ یہ نور ہے، یہ نور ہے، یہ نور فکر ہے، یہ نور عقل ہے، یہ نور شعور ہے۔ کبھی تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کی کوشش کیجیے، اگر شاہی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہماری محبت کام آتی ہے تو کوئی جھوٹا دعویٰ ہی بتلا دے، کوئی موضوع حدیث ہی بتلا دے، کوئی غلط روایت ہی بتلا دے کہ کسی حاکم وقت نے یہ کہا ہو کہ گھبرانا نہیں ہم کام آئیں گے۔ نہیں نہیں، یہ وہی گھرانہ ہے کہ جس کے لیے اور کچھ نہیں تو یقین اتنا ہے کہ وہ کام آئیں گے۔ میں نے ایک عجیب جملہ کہہ دیا، اور کچھ نہیں تو یقین اتنا ہے کہ وہ کام آئیں گے۔ انیس کا شعر تو آپ نے سنا ہوگا، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی یہ ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا، کہ ایک باز و کبوتر کا آشیانہ ہوا، مشہور سلام۔ اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی یہ ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا۔ اس پر ہمارے ایک ممتاز مفکر مرحوم سید ہادی علی نے تین مصرع کہے تھے، یہ زیبا ردولوی، جناب زیبا ردولوی کے رشتے کے بھائی ہوتے تھے، بڑے عجیب مصرع کہے ہیں، اس کو بھی محفوظ کیجئے۔ انہوں نے کہا کہ چراغ سیست بجھا، سرسر فنا جو چلی، ہجوم یاس میں نکلا زبان سے ناد علی۔ چراغ نقش کفے پاس شمع تور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی کے ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ کا۔ نقش کفے پاس شمع تور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی کے ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا۔ حر سے پوچھا فرزند رسول نے کہ حر اب کیسے محسوس کر رہے ہو؟ عرض کیا، فرزند رسول اپنی قسمت پہ ناز کر رہا ہوں کہ انجام یہ ہے کہ زانوئے شاخ پہ میرا سر، وہ نفوس جو آستانہ حسین میں تحلیل ہو گئے ان سب کے لیے وہی عظمتیں ہیں، وہی کمال قرب ہے۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التی حلت بفناء، ان روحوں پر سلام جو تیرے آستانے پر تحلیل ہو گئی۔ جب دوستوں کا یہ حال ہے کہ ہر دوست ناز کرتا ہے اور خواہش کرتا ہے کہ مرتے دم انہی کا نام زبان پر رہے، انہی کا ذکر رہے، انہی کی یاد رہے، تاکہ حیات مسلسل ہے، جب قبر سے اٹھے تو وہی ذکر مسلسل ہو، وہی ذکر مسلسل ہو۔ دوستوں کا یہ حال ہے، غلاموں کا یہ حال ہے، تو پھر اس گھرانے کا کیا کہنا جو گھرانہ عین کمال ہے، حقیقت کمال ہے، منزل کمال ہے، اتمام نور کی منزل ہے، اور پھر اس میں بھی وہ مخصوص ہستیاں، وہ مخصوص ہستیاں کہ جن کا نام لیتے ہوئے بھی دل گھبراتا ہے، دل گھبراتا ہے کہ وہ آخری لمحے کیسے تھے، وہ آخری ساعتیں کیسی تھیں۔ یہ چند جملے خاتمہ کلام پر کہ باپ کا انتقال ہوا اور کل 75 دن دنیا میں زندہ رہا، صبح روتی شام روتی، زہرا کو تسکین نہ تھی، زہرا کو تسکین نہ تھی،
وہ دن آیا کہ امیر المومنین کا ہاتھ تھام کے ایک گوشے میں جا کے بیٹھ گئے اور کہا یا ابا الحسن میں نے اپنے پدر گرامی کو خواب میں دیکھا ہے. فرماتے تھے کہ زہرا اب آ جاؤ. زہرا تم نے بڑی زحمتیں ہوتی اب آ جاؤ. اور بابا نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ سب سے پہلے مجھ سے ملاقات تمہاری ہی ہوگی. اس کو صحیح بخاری شریف نے بھی لکھا ہے. کہ یا ابا الحسن میں جا رہی ہوں مگر کہنا یہ ہے کہ جب باپ کے گھر سے تمہارے گھر آئی تھی تو کوئی دولت میرے ساتھ نہیں تھی اور جب تمہارے گھر سے اللہ کے گھر جا رہی ہوں کوئی دولت چھوڑ کے نہیں جا رہی ہوں. یا ابا الحسن میری ساری دولت یہ بچے ہیں. یہ بچے صرف اتنا کہنا یا ابا الحسن کہ ان کو کوئی بے ماں کا سمجھ کر تماشے نہ مارے. تم بھی ان کو نہ گھرکو. مجھے ایک عجیب بات یاد آئی. میرا حافظہ ساتھ دے رہا ہے. سرکار سعید الملت یہاں تشریف فرما ہے. میں 1942 میں مزار شہید ثالث علی اللہ و مقامہ پر ایک تقریر کر رہا تھا اور اتفاقاً اس تقریر کا اختتام اسی ذکر پر تھا اور میری زبان سے یہ جملے خاتم کلام پر نکلے وہاں اس مجلس میں. ممکن ہے کہ آپ میں سے کوئی صحابہ موجود ہوں میری اس تقریر میں کہ یہ کہہ کے امیر المومنین کو رخصت کیا کہ اچھا یا ابا الحسن تم جاؤ میرے بچوں کو ساتھ لے جاؤ. میرے بچوں کو ساتھ لے جاؤ بچے اس طرح سے مجھے تڑپتا ہوا نہ دیکھ سکیں گے. امیر المومنین بچوں کو لے گئے مگر کچھ دیر بعد بچے گھبرا کے اپنی ماں کو یاد کرتے ہوئے گھر میں آئے. دیکھا کہ اتاق خالی ہے دالان خالی ہے. اسما سے کہا اسما اما کہاں ہے؟ تو اسما نے کہا شہزادو وہ حجرہ عبادت میں مصروف ہیں تسبیح و تحلیل الہی میں غذا تیار ہے آپ کھانا نوش فرمائیں. تو بچوں نے کہا اسما کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہم نے کبھی تنہا کھانا کھایا ہو؟ ہم بغیر ماں کے کھانا نہیں کھائیں گے. اسما نے کہا شہزادو والدہ گرامی عبادت میں مصروف ہیں. تو حسین ابن علی نے کہا ہم جائیں گے ہم جائیں گے. یہ کہہ کے حجرے کے قریب آئے دیکھا کہ دروازہ بند ہے. کہا اسما زنجیر کھول دے. اسما نے صرف اتنا کہا کہ شہزادے حکم یہ ہے والدہ گرامی کا کہ یہ دروازہ نہ کھلے. مرتبہ رنگ چہرے کا بدل گیا. کہا اسما زنجیر کھول دے ورنہ ہم روتے ہیں. ہم روئیں. اسما نے گھبرا کے دروازے کی زنجیر کھول دی اور حسین ابن علی اندر آئے دیکھا کہ مظہر اسماء ذوالجلال مسلح پر لیٹی ہیں آنکھیں بند ہیں. بے اختیار حسین ابن علی نے اپنا چہرہ اپنا رخسار ماں کے سینے پر رکھا اور کہا اللہ حسین آیا ہے آنکھیں کھولو. ماں حسین آیا ہے آنکھیں کھولو. فما عجابت علیہا سلام. شہزادی نے جواب نہیں دیا. دوسری مرتبہ بے اختیار کا اماں آنکھیں کھولو ورنہ ہم روتے ہیں. ماں نے آنکھیں کھول دی دونوں باہیں بیٹے کے گلے میں ڈال کے کہا حسین صبر کر. میں نے اس کے بعد مجھے یاد ہے یہ جملہ کہا تھا کہ اس واقعے کے کامل 50 برس کے بعد ایک وہ دن بھی آیا کہ بیٹا جلتی ریتی پر پڑا تھا اور ماں سرحانے آ کے یہ کہتی تھی حسین ماں یہ آنکھیں کھولو. ایک مرتبہ سورہ حم اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ
خداوند واسطہ و محمد و آل محمد کا مرحومہ کو جوار معصومین عطا فرمائے. سرکار سید الملت مدد اللہ کو اور ان کے صاحبزادوں کو صبر جمیل عطا فرمائے. ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرما, تعجیل فرما.